بسم الله الرحمن الرحيم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفات پر ایمان لانے کے تعلق سے بھی کچھ بیان کر دوں. یہ کہ ایک کلی قاعدہ ہے اہل سنہ والجماعت کا, کلی قاعدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جتنے بھی صفات قرآن مجید میں یا احادیث صحیحہ میں بیان ہوئے ہیں انہیں اسی طرح میں ایمان لانا ہے جس طرح کے صحابہ نے ایمان لانا ہے. اس کی ہم تعطیل نہیں کریں گے, یہ نہیں کہیں گے کہ اس کا معنی ہمیں معلوم ہے, اس کی تکلیف بھی نہیں کریں گے یعنی اس کی کیفیت نہیں بیان کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس طرح رحم کرتا ہے, اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے. فار ایگزامپل, مثال کے طور پر ہم دیکھیں, انسان جب رحم کرتا ہے تو اس کا دل کیا ہوتا ہے, نرم پڑ جاتا ہے. ہاں, اس کا دل نرم پڑ جاتا ہے, اس کے اندر ایک جذبات پیدا ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ کیفیت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہوتی ہے, یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ کے شایان شان ہے. بغیر تعطیل کے, بغیر تکلیف کے اور بغیر تمثیل یعنی تشبیہ کے وہ انسان کی طرح رحم کرتا ہے, فلاں کی طرح رحم کرتا ہے, صحیح ہے. تو یہ کلی قاعدہ ہے, جو بھی نام اور صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قرآن مجید میں اور احادیث صحیحہ میں منقول ہے ہمیں ان پر ایمان لانا واجب ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے الاستواء کے بارے میں پوچھا گیا, یعنی عرش پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ مستوی ہے, اس کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا الاستواء معلوم, استواء کا معنی تو سب کو معلوم ہے, والکیف مجهول, کیفیت معلوم نہیں ہے. والسؤال عنه بدعاء, اور اس تعلق سے سوال کرنا کہ اللہ کیسے مستوی ہے یہ بدعت ہے. والایمان به واجب, اور اس پر ایمان لانا واجب. تو خیر و بھلائی اسی میں ہے کہ ہم اسی طرح ان صفات پر ایمان لائیں جس طرح کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایمان لایا.